میں سب سے پہلے اسکول احاطہ کے پرنسپل اور تمام اساتذہ کرام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بہت ہی پروکار تقریب کا اہتمام کیا اور بچوں نے اپنے اپنے طور پر کرن بھی بہت اچھی پڑھی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ نے اپنی حاضری بھی لگائی. ان شاء اللہ تعالیٰ میں اور شیخ علی صاحب کے ہم تشریف فرما ہے. پرنسپل کو معلوم ہے کہ کوئٹہ شہر سے مختلف اسکولوں میں بھی ہم چلے جاتے ہیں بچے, تو ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اپنی جانب سے جب بھی آپ بچوں کو کوئی ٹریننگ کے حوالے سے ناپ کے حوالے سے ہماری ضرورت پڑی تو ہم ان شاء اللہ تعالیٰ پرنسپل کو یقین دہانی کراتے ہیں کہ آپ کے اسکول میں بچوں کے ناپ کی ٹریننگ کے حوالے سے میں اور شیخ علی بھائی ہر ٹائم پر آپ لوگوں کے لیے حاضر ہیں, آپ لوگوں کی رہنمائی کریں ان شاء اللہ. دو اشعار میں بھی حضور کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. Thank you.
اس میں
اس قسم کی تقاریر ہم اسی لیے ترتیب دیتے ہیں تاکہ آپ کو یہ رنگ بہت سے رنگ آپ کو آتے ہیں مجھے پتا ہے جن کی زیادہ ضرورت نہیں ہے لیکن زندگی کا یہ رنگ زندگی کا یہ مزہ اس کو بھی پورے کا پورا اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے لطف اٹھانا چاہیے میں تمام جج صاحبان کا انتہائی دل سے مشکور ہوں جو بہت شارٹ نوٹس پر ہمارے تشریف لے آتے ہیں کبھی انہوں نے مایوس نہیں کیا اور ساتھ طالب علموں کا بھی کہ وہ تقریب میں شریک ہوتے ہیں بڑے تحمل کے ساتھ انہوں نے آج شرکت کی ہم تمام طالب علموں تمام اساتذہ کرام تمام آرگنائزرس کا تمام سیکشن ہیڈس کا جنہوں نے تیاری کرائی تمام ہاؤس انچارجز کا جنہوں نے مجھ کو تیار کیا ان سب کے تہ دل سے مشکور ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ اس سے بھی بہتر انداز میں آپ اس کو پیش کرنے پیش کریں گے ہمارے مقابلے ہوتے رہیں گے ان شاء اللہ قریب شاید اگلے ہفتے ایک اور مقابلہ میں رکھ رہا ہوں یہاں پر کسی ناز کا اور جھلک کا جو کہ قاری سر اس کو تو پتہ ہے اپنے چشتی صاحب کو کہ سارا فاؤنڈیشن کا مقابلہ نہ رہ سکے جو کہ میں اگلے ہفتے ان شاء اللہ اسی اسکول میں رکھ رہا ہوں وہ بھی ہم کر رہے ہیں اور ایک انٹرسٹ بھی رکھ رہے ہیں آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ مواقع آپ دے رہے ہیں تاکہ آپ پیش ہو سکیں تاکہ آپ اس میں سے سر لے سکیں آپ کی اسکل میں اضافہ ہو آپ کی نظر مہارت میں اضافہ ہو اور پھر آہستہ آہستہ آپ بڑے سے بڑے مقابلے میں شرکت کر سکیں اپنا بھی نام بنا سکیں اور اس ملک کا نام بھی پیدا کر سکیں اور آخری بات یہ کہ اگر آپ کو نعت یا قرت کے بارے میں کوئی تشنگی محسوس ہو کوئی بات پوچھنی ہو تو ہمارے جج صاحبان بیٹھے ہیں جو یہاں کے ہوں بلوچستان کے بائناز ججز ہیں ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں اپنی اصلاح کے لیے اپنی بہتری کے لیے ان سے ضرور پوچھ سکتے ہیں وہ بعد میں آپ کے پاس حاضر ہو رہی ہیں انہیں الفاظ کے ساتھ ایک موقع میں تمام آرگنائزر کا جو بیٹھے ہوئے یہاں پر شہزاد صاحب طاہر صاحب فرما سیکشن ہے شمال صاحب رشید صاحب ان سب کا میں بہت مشکور ہوں اور اسٹیج سیکٹری کا بہت مشکور ہوں سمیع کا کہ انہوں نے بڑے خوبصورت انداز میں آج کے فنکشن کو اختتام پذیر کیا شروع کیا اور چلایا اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اسی پروکار تقریب کو مزید وقار تھینک یو شکریہ طلباء کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو ایسے پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائی اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیشہ ایسے پروگرام اس اسکول میں ہمیشہ آپ لوگوں کرانے کی توفیق عطا فرمائیں ماشاءاللہ بچوں نے بہت زبردست تلاوتیں کی ہیں سب طلباء اکرام کامیاب ہیں مگر ایک بات میں آپ حضرات کو بتاؤں بچوں کو پھر آپ اور حضر میں آپ حضرات فرق کر لیں حضر نماز میں پڑھا جاتا ہے حضر نماز میں پڑھا جاتا ہے جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں اور پھر آپ جو ہے اس کے لیے آپ حضرات بڑے بڑے قرآن حضرات کو سنیں موبائلوں میں ہیں سب سے پہلے جو قرآن کا جو استاد ہے شیخ خلیل احمد القصری نام ہے شیخ خلیل احمد القصری تو اس کو آپ حضرات سنیں انشاءاللہ اس کو جو چاہے بچہ ہو چاہے بڑا ہو چاہے بوڑھا بندہ ہو جب اس کو سنے گا انشاءاللہ اس کے دماغ میں منعن جو قاری صاحب پڑھتے وہی اس کے ذہن میں بالکل آئے گا وہ بہت آسان ہے بہت آرام انداز میں پڑھتے ہیں تو آپ تمام بچے جو قرآن پڑھتے ہیں تو آپ حضرات شیخ خلیل احمد القصری کا تلاوت آپ حضرات سنیں تو انشاءاللہ بہت بہتری رہے گی ماشاءاللہ غزالی ہاؤس سے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے حافظ منیر احمد نے حافظ منیر احمد غازی ہاؤس سے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے احمد اللہ نے احمد اللہ رومی ہاؤس سے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے حافظ جلیل پرائمری سیکشن میں رومی ہاؤس سے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے سید احتشام الحق را
راضی ہاؤس سے دوسری پوزیشن حاصل کیے ہیں منیر احمد نے. منیر احمد سینا ہاؤس سے پہلی پوزیشن حاصل کیے احتشام اللہ. بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ تمام کو مزید ترقی عطا فرمائے. واخر اپنے اپنے ناد کے جج شیخ عبد الغنی جسی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور رزلٹ اناؤنس کریں. فورتھ پوزیشن والا بچہ بھی آ جائے جس کی فورتھ پوزیشن آ جائے.